خوش آمدید ناظرین، میں فہد باوزیر، میرے ساتھ موجود ہے رمیز علی خان صاحب، اور اس وقت ہم موجود ہیں یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے علاقے راس الخیمہ کے جزیرہ الحمرا کا، وہ علاقہ جو ابینڈنڈ ہے، جہاں پر کوئی آبادی نہیں ہے. لوگوں کی افواہ ہے کہ یہاں پر جنات وغیرہ ہے، اور اسے لوگ گوسٹ ویلیج کے نام سے بھی کہتے ہیں. دیکھیں گے کہ ہے کیا آخر اس میں. جہاں پر ایک طرف یونائٹڈ عرب ایمریٹس میں جگہ جگہ خوبصورت عمارتیں ہیں، وہیں دوسری اور اس علاقے کا پرانی حالت میں ویران رہنا ایک تعجب کی بات ہے. علاقے کا مکانات کو ٹوٹا اور ویران دیکھ کر ہمیں یہ چیز محسوس ہوئی کہ شاید یہ جگہ آنے والی نسلوں کے لیے تاریخ کے طور پر رکھی گئی ہے کہ ان کے آب و اجداد نے علاقے میں پیٹرول نکلنے سے پہلے اپنی زندگی کیسے کاٹی تھی. الجزیرۃ الحمرا کا یہ علاقہ ٹیمپریری یونیسکو ہیریٹیج سائٹ میں بھی شامل کر لیا گیا ہے، اسی وجہ سے بھی علاقے میں جدید تعمیرات نہیں کیے گئے ہیں. آپ اس علاقے کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں.